بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معزز سامعین کرام، آج اتوار کا دن ہے اور 6 رمضان المبارک. آپ چلتے پھرتے یہ وظیفہ پڑھتے رہیں، انشاءاللہ تعالی آپ کی ہر جائز حاجت پوری ہو جائیں گی اور ہر پریشانیاں ختم ہو جائیں گے. آئیے میرے ساتھ، یہ 4 وظیفے ہیں، چاروں دعا میرے ساتھ پڑھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حسبنا اللہ ونعم الوکیل، نعم المولا ونعم النصیر. حسبنا اللہ ونعم الوکیل، نعم المولا ونعم النصیر. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اور دوسری دعا یہ ہے، إن الله على كل شيء قدير، إن الله على كل شيء قدير، إن الله على كل شيء قدير، إن الله على كل شيء قدير. اور تیسری دعا یہ ہے، سلام قولا من رب الرحيم، سلام قولا من رب الرحيم، سلام قولا من رب الرحيم، سلام قولا من رب الرحيم. اور چوتھی دعا یہ ہے، سبحان اللہ وبحمده، سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ وبحمده، سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ وبحمده، سبحان اللہ العظیم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. معزز سامعین کرام، چلتے پھرتے یہ دعا پڑھتے رہیں، انشاءاللہ تعالی آپ کی ہر جائز حاجات پوری ہو جائیں گی، آپ کی ہر پریشانیاں ختم ہو جائیں گی انشاءاللہ انشاءاللہ. معزز سامعین کرام، ویڈیو اچھی لگی چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کا بٹن دبائیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتی رہے. ویڈیو کو ثواب کی نیت سے صدقہ جاریہ سمجھ کر آگے شیئر کرنا مت بھولیے گا.